कम होने लगी। 34,000 असातिज़ा की भर्तियों का मंसूबा मनसूख। फंड्स की अदम दस्तियाबी भर्तियों के आड़े आ गई है, जबकि पहले से भर्ती असातिज़ा की तनख्वाहों के लिए फंड्स नहीं, महकमे तालीम की जानिब से PPSC को इश्तिहार देने से रोक दिया गया है। महकमे सेहत की भी 1200 खाली असामियाँ ख़त्म करने की तैयारियाँ। प्राइमरी हेल्थ ने असामियाँ ख़त्म करने के लिए काबीना से रजू कर लिया। 70 करोड़ का फंड ना मिलने से असामियाँ अरसे से खाली थी। ज़राए के मुताबिक खाली असामियों को ख़त्म करने के लिए काबीना से मंजूरी ली जाएगी, जबकि 300 ड्राइवर्स, 140 हकीमों, हेल्थ इंस्पेक्टर की 320 असामियाँ ख़त्म होंगी। बेरोज़गारी में पंजाब पहले ही सर फहरिस्त है और ये एक और फैसला कर दिया गया है। आपको बताएं कि सूबा भर में सरकारी मुलाजमतें कम होने लगी, जबकि 34,000 असातिज़ा की भर्तियों का ये मामला है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे जुनेद रियाज से, और अली रामे भी हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले जुनेद रियाज, आपकी तरफ आऊँगा। ये बताइएगा कि ये जो इतना बड़ा फैसला किया गया है, 34,000 असातिज़ा की भर्तियों का मनसूबा मनसूख किया गया है, शोबे तालीम के ऊपर पंजाब में कितना ज़्यादा असर पड़ेगा? जी, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर पंजाब में बात की जाए तो 48,000 स्कूल हैं और 48,000 स्कूलों में पहले 80,000 असातिज़ा की असामियाँ खाली पड़ी हैं। और ये फैसला किया गया था कि इनमें से 34,000 जो स्कूल सरबराहान हैं, असातिज़ा हैं, PSC असातिज़ा हैं, प्राइमरी हैं, मिडल हैं, उन स्कूलों में असातिज़ा की फराहमी को पूरा किया जा सके। और ये 34,000 असामियाँ पूरा करने का फैसला किया था। और इस दफ़ा पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए जो है ये भर्तियाँ की जानी थी। आम NTS के जरिए भर्तियां नहीं की जानी थी, लेकिन पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को अब ये इश्तिहार देने से रोक दिया गया है। और इसमें कहा गया कि अभी असामियों के लिए या असातिज़ा की भर्तियों के लिए जो नए भर्ती होंगे उनकी तनख्वाहों के लिए पैसे दस्तयाब नहीं है और ना ही महकमे फाइनेंस की जानिब से इसकी मंजूरी दी गई है। हमारे पास पहले ही जो है जो असातिज़ा दस्तयाब हैं उनकी तादाद 5 से 6 लाख है। उनको तनख्वाहें देने के लिए भी पैसे पूरे नहीं होते, बजट कम है, लिहाजा इन असामियों को रोक दिया जाए। और इस हवाले से पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को भी हदायत जारी कर दी गई है कि वो अभी इस हवाले से इश्तिहार ना दें। हालांकि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने नौजवानों को कायल करने के लिए मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप में और मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो नौजवानों को कायल करना शुरू कर दिया था कि ये भर्तियां आ रही हैं। और ये लाखों की तादाद में नौजवान थे जिन्होंने इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना था। और पंजाब में अगर बेरोजगारी की बात की जाए तो पहले ही बहुत ज्यादा बेरोजगारी है और इससे पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को अच्छा खासा रेवेन्यू जो है वो जनरेट होना था। लेकिन स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से ये कहा जा रहा है कि असामियों के लिए बजट ही नहीं है, तो हम नए असातिज़ा को तनख्वाहें कहाँ से देंगे। ताहम ये एक बहुत बुरी खबर है पंजाब के नौजवानों के लिए जो बेरोजगार हैं और वो चाह रहे थे कि ये असामियाँ आएँ और वो असातिज़ा की असामियों पर भर्ती। और दूसरी जानब अगर तादाद की बात की जाए तो इसमें 2,000 स्कूल सरबराहान भर्ती किए जाने थे, 300 ग्रेड 18 के हेडमास्टर भर्ती किए जाने थे, जबकि 31,700 प्राइमरी, मिडिल और हाई स्कूल के असलिया असातिज़ा भर्ती किए जाने थे। और स्कूलों में असातिज़ा की पहले ही 80,000 असामियाँ खाली हैं, असातिज़ा दस्तयाब नहीं है स्कूलों में। तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा कि अगर ये भर्तियाँ रोक दी गई हैं तो स्कूलों में असातिज़ा पढ़ाने के लिए एक क्लास को जो पढ़ाने के लिए टीचर जो हैं वो दस्तयाब नहीं है। 2-2 क्लासों को सरकारी स्कूलों में एक जगह पे बैठा के टीचर पढ़ा रहा है। तो ये सूरत हाल है। तो इस हवाले से असातिज़ा तंजीमों का कहना है कि ये बहुत बुरा फैसला है, इसको फौरी तौर पर वापस लिया जाए और असातिज़ा की भर्तियां जो है वो फौरी तौर पर खोली जाए। और इस 3 साल दौरे हुकूमत की अगर बात की जाए तो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में एक भी टीचर जो है वो भर्ती नहीं किया गया। तो ये सूरत हाल है। अगर असातिज़ा भर्ती ना किए गए तो बच्चों को सरकारी स्कूलों में जो नाहम धाम के खुसूसी तौर पर बोर्ड के इम्तिहानात होते हैं तो वहां पर बोर्ड के बच्चों को 9वीं और 10वीं को पढ़ाने के लिए असातिज़ा कम पड़ जाएंगे। तो इसलिए असातिज़ा तंजीमों ने मुतालबा किया कि हुकूमत होश के नाखून ले और खास तौर पर पंजाब हुकूमत होश के नाखून लेते हुए नौजवानों को रोजगार का जो मौका मिलना था वो फौरी तौर पर फराहम करे ताकि स्कूलों में असातिज़ा की तादाद को पूरा किया जा सके। जी ठीक है जुनेद रियाज, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अली रामे, आपकी तरफ आऊँगा। ये बताइएगा कि इतना बड़ा फैसला किया गया है, पंजाब पहले ही बेरोजगारी में सर फहरिस्त है, तो इसका किस हद तक इम्पैक्ट पड़ेगा? जी बिल्कुल, देखिए कल क्योंकि वफाकी इदारा शुमारियात की तरफ से एक रिपोर्ट आई कि पंजाब बेरोज़गारी की फहरिस्त में सबसे पहले नंबर पर आ चुका है। अब इसमें अंदाज़ा लगा लें कि अभी भी पंजाब में 1.5-2 लाख से ज़ायद ऐसे सरकारी दफातर भी हैं, स्कूल भी हैं और कॉलेजेस भी हैं और यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पर असामियाँ खाली हैं, लेकिन हुकूमत के पास बजट नहीं है कि इन असामियों पर भर्तियाँ की जा सकें। अब इसके लिए अभी जुनेद रियाज जो मेरे साथी रिपोर्टर वो बता रहे थे कि 80,000 असामियाँ सिर्फ सरकारी स्कूलों में खाली हैं और 48,000 से ज़्यादा सरकारी स्कूल हैं। अब इन 80,000 खाली असामियों को फुल करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने निश्चित तौर पर प्लान बनाया कि वो 36,000 से ज़्यादा असातिज़ा को भर्ती करेगी
اور اس کے لیے پنجاب پبلک سروس کمیشن سے بھی رجوع کیا گیا. گورنمنٹ آف پنجاب نے باقاعدہ فائنانس ڈپارٹمنٹ کو بھی احکامات دیے کہ اس کے لیے بجٹ جو ہے وہ ریلیز کیا جائے, کیونکہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تو بارہا گورنمنٹ آف پنجاب کے جو محکمہ خزانہ ہے ان سے رجوع کیا کہ بجٹ ریلیز کیا جائے تاکہ یہ بھرتیاں ہو سکیں, لیکن وہ بھرتیاں نہیں کی جا رہی. اب اس میں ایک اور آپ کو خبر بتاتا ہوں کہ محکمہ صحت کی طرف سے بھی اب گورنمنٹ آف پنجاب کو ایک سمری ارسال کی گئی جس میں کہا گیا کہ ان کے محکمے کے اندر, محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری کے اندر 1200 سے زائد کی اسامیاں ایسی ہیں جو کہ عرصہ دراز سے خالی ہیں, لہٰذا اس پہ کوئی بھرتی نہیں ہو رہی کیونکہ بجٹ نہیں ہے. اور بجٹ کی ڈیمانڈ کتنی کی گئی تھی, وہ 70 کروڑ تھی کہ 70 کروڑ روپے کا سالانہ بجٹ دیا جائے تاکہ ان 1200 خالی اسامیوں پر بھرتیاں کی جا سکیں. اور اس میں ڈرائیور تھے گریڈ 17 کے, اور گریڈ 17 کے علاوہ جو درجہ چہارم کے ملازمین ہیں ان کی بھرتی کی جانی تھی. سب سے زیادہ تعداد ان میں ڈرائیورز کی تھی کہ ڈرائیورز جو ہیں وہ بھرتی کیے جائیں گے. حکیم تھے اور فوڈ انسپیکٹر تھے, رورل ہیلتھ انسپیکٹر تھے, کہ پنجاب میں کوئی نئی بھرتی نہیں ہوگی اس سوائے پبلک سروس کمیشن میں. اور پبلک سروس کمیشن میں وہ بھرتیاں ہوتی ہیں جو کہ 10, 15, 20 ہوں, لیکن جو مختلف ڈپارٹمنٹ میں گریڈ 16 سے لے کر درجہ اول تک کی جو جتنے بھی ملازمین کی تعداد, ملازمین کی خالی اسامیاں موجود ہیں ان پر تو بھرتی کی نہیں گئی. اور اس پر آئے روز محکموں کی طرف سے بھی رجوع کیا جاتا ہے کیبنٹ کا. ٹھیک ہے علی رام, آپ کا بہت شکریہ. جنید ریاض, آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا. ابھی آپ کو بتائیں کہ سرکاری کالجز میں 20% سے زائد اساتذہ کی سیٹیں خالی ہیں. سرکاری کالجز میں منظور شدہ سیٹوں کی تعداد 24,000 ہے, جبکہ سرکاری کالجز میں 6,000 کے قریب سیٹیں خالی ہیں. اس کے اوپر مزید تفصیلات جانیں گے عمران یونس سے. عمران, بتائیے گا ان خالی سیٹوں کو ابھی تک جو ہے اساتذہ کو فل کیوں نہیں کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں, ایک طرف تو حکومت جو ہے وہ دعوے کرتی ہے کہ تعلیم کو جو ہے وہ ہر طریقے سے بہتر جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے, اور دوسری جانب اگر حقیقت دیکھی جائے تو وہ بالکل ایسی ہی ہے کہ جو سرکاری کالجز ہیں ان میں 20% سے زائد اساتذہ کی سیٹیں جو ہے وہ خالی پڑی ہوئی ہیں. سرکاری کالجز میں جو منظور شدہ سیٹیں ہیں ان کی تعداد 24,000 ہے, اور ان میں 6,000 کے قریب سیٹیں جو ہیں وہ تاحال خالی پڑی ہیں. اور یہ سیٹیں کوئی آج کل کی نہیں بلکہ ایک عرصے سے خالی جو ہے وہ پڑی ہوئی ہیں. اور سب سے زیادہ خالی سیٹیں جو ہیں وہ لیکچرز کے کیڈر میں خالی ہیں, اور لیکچر کیڈر میں ان سیٹوں کی تعداد جو ہے وہ 2,000 ہے, اور 2,000 سیٹیں جو ہے وہ خالی پڑی ہوئی ہیں. اسی طرح اسسٹنٹ ایسوسیٹ پروفیسر کو دیکھا جائے, اور اسی طرح اگر پروفیسر کو دیکھا جائے تو ان کی سیٹیں بھی اس وقت جو ہے وہ خالی پڑی ہوئی ہیں. جو اساتذہ ہیں ان سرکاری کالجز میں جو پڑھا رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ سیٹیں خالی ہونے سے جو موجودہ اساتذہ ہیں ان پر کافی برڈن جو ہے وہ پڑ رہا ہے, جبکہ دوسری جانب پروفیسر لیکچر ایسوسی ایشن جو ہے. ٹھیک ہے عمران یونس, آپ کا بہت شکریہ. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ اسپیکر چودھری پرویز الہی سے سرگودا کینٹونمنٹ سے آزاد کونسلر چودھری توقیر کی جانب سے ملاقات کی گئی ہے. چودھری توقیر اشرف گجر اور رائے عمر فاروق کھرل نے ملاقات کی, جبکہ چودھری توقیر اشرف گجر اور رائے عمر فاروق کھرل کی جانب سے مسلم لیگ نون مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا گیا ہے. جنرل سیکریٹری مسلم لیگ پنجاب سینیٹر کامل علی آغا, فیصل گھمن بھی یہاں پر موجود تھے, جبکہ نائب صدر چودھری سرفراز گوندل, رائے شاہ نواز کھرل, حاجی زاہد اختر بھی یہاں پر موجود تھے. مزید تفصیلات جانیں گے عمر اسلم سے. عمر, بتائیے گا ملاقات میں اور کیا ڈسکس کیا گیا؟ بالکل, آج اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور جنرل سیکریٹری مسلم لیگ پنجاب سینیٹر کامل علی آغا سے سرگودا کنٹونمنٹ سے آزاد کونسلر چودھری توقیر اشرف گجر اور رائے عمر فاروق کھرل نے ملاقات کی. اس ملاقات کے موقع پر سرگودا کنٹونمنٹ سے منتخب آزاد کونسلر چودھری توقیر اشرف گجر اور رائے عمر فاروق کھرل نے پاکستان مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا. چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ وہ ان کونسلرز کو مسلم لیگ کاف شمولیت میں مبارکباد دیتے ہیں, جبکہ ان کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نظام ایسا لانا چاہتے ہیں جس سے عام آدمی کو نچلی سطح پر فائدہ ہو. ان کا کہنا تھا کہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کر رہے ہیں, جبکہ عوام کی خدمت ہی ہماری سیاست کا مقصد ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ معاشرے کی خوشحالی کا دار و مدار عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی پر مبنی ہے, جبکہ بلدیاتی نظام بنیادی عوامی مسائل میں کمی لانے کے لیے مؤثر ثابت ہوگا. اس موقع پر چودھری توقیر اشرف کا کہنا تھا کہ ہم چودھری شجاعت حسین کی قائدانہ صلاحیتوں کے مترف ہیں, جبکہ پاکستان مسلم لیگ کاف نے ہمیشہ عام آدمی کے حقوق کے لیے جدوجہد کی. جی ٹھیک ہے عمر اسلم, آپ کا بہت شکریہ. بتائیں کہ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن میں اہم اجلاس ہوا. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے اجلاس کی صدارت کی.
وزیر صحت نے یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز میں اقدامات کا جائزہ لیا، جبکہ ایڈیشنل سیکریٹری ڈاکٹر آصف طفیل کی وزیر صحت کو بریفنگ۔ یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز لینڈ مارک منصوبہ ہے۔ یاسمین راشد کی جانب سے کہنا تھا کہ چلڈرن ہسپتال میں ریفرل سسٹم کا آغاز کیا جائے گا، جبکہ ایڈیشنل سیکریٹری ڈیولپمنٹ ڈاکٹر آصف طفیل کی شرکت، ایڈیشنل سیکریٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر سلمان شاہد کی جانب سے بھی شرکت کی گئی، جبکہ ڈین انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق کی جانب سے بھی شرکت کی گئی ہے۔ اہم اجلاس ہے، جبکہ یہاں پر ڈاکٹر یاسمین راشد کی جانب سے کہنا تھا کہ وزیر صحت نے یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز میں اقدامات کا جائزہ لیا، جبکہ یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز لینڈ مارک منصوبہ ہے، ایسا ان کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 48۔